Please subscribe our channel. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ناظرین، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے اور اس پاک رب جلیل کی رحمت کے سائے تلے ہوں گے. آپ تمام دیکھنے والے ناظرین کو آپ کے پسندیدہ چینل اسلامی قدم میں خوش آمدید کہتا ہوں. ناظرین، آج ہم جس عمل، وظیفے یا ورد کے حوالے سے بات کریں گے وہ اللہ تبارک تعالیٰ کا اسم مبارک ہے اور رحمان، جو اس وقت آپ اپنی سکرین پر دیکھ بھی سکتے ہیں، جس کے معنی ہیں بڑا ہی مہربان. ناظرین، آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ اگر آپ اللہ تبارک تعالیٰ کا اسم مبارک اور رحمان کا ورد کرتے ہیں، اس کو پڑھتے ہیں، تو اس کے کون سے چار خاص فائدے ہیں، اس کے کیا فضیلات ہیں، اس کے کیا برکات ہیں، اس کو پڑھنے سے آپ کون سی برکات سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. ناظرین، اس کی فضیلات اور برکات بتانے سے پہلے جتنے بھی میں آپ کو آج وظائف بتاؤں گا، یعنی جو چاروں فوائد ہیں، ان کو کرنے کی اجازت عام ہے. ہر عام اور خاص شخص یہ عمل کر سکتا ہے، اس کے لیے خصوصی اجازت کی ضرورت نہیں ہے. آئیے ناظرین عمل کے طریقہ کار کی جانب چلتے ہیں. ناظرین، جو بھی شخص اللہ تبارک تعالیٰ کا اسم مبارک الرحمن کا ہر نماز کے بعد 100 مرتبہ ورد کرے گا، وہ ہر قسم کی دل کی غفلت سے محفوظ رہے گا، اور اگر وہ باتیں بھول جاتا ہے تو بھولنے کی بیماری ختم ہو جائے گی. یعنی اگر کسی قسم کی کوئی غفلت ہے، دل جو ہے وہ نیکی کی طرف راغب نہیں ہوتا، تو ہر نماز کے بعد اللہ تبارک تعالیٰ کا اسم مبارک یا رحمان 100 مرتبہ پڑھیں، ان شاء اللہ بھولنے کی بیماری بھی ختم ہو جائے گی اور دل نیکی کی طرف راغب ہوگا. دوسرا، ناظرین، جو بھی اللہ تبارک تعالیٰ کا اسم مبارک یا رحمان کثرت سے پڑھے گا، وہ ہر قسم کی مکروہ کام سے محفوظ رہے گا. یعنی کسی قسم کا کوئی مکروہ کام ہے، کسی وجہ سے کوئی شیطانی وسوسے آتے ہیں، کوئی شیطانی کام ہے، اس سے آپ محفوظ رہیں گے، بس آپ نے اللہ تبارک تعالیٰ کا اسم مبارک یا رحمان کثرت سے پڑھنا ہے. تیسرا، ناظرین، جو بھی شخص صبح کی نماز کے بعد، یعنی نماز فجر کے بعد، اللہ تبارک تعالیٰ کا اسم مبارک یا رحمان کو 298 مرتبہ پڑھے گا، اس کے ساتھ اللہ تبارک تعالیٰ رحم کا معاملہ کرے گا، اللہ تعالیٰ اس کے اوپر رحم کرے گا، مہربانی کرے گا، اللہ تبارک تعالیٰ اس کے ساتھ رحمت کا معاملہ کرے گا. چوتھا، ناظرین، جو بھی کسی خاص فائدہ ہے، بہت زیادہ خاص فائدہ ہے، کوئی بھی شخص کسی ظالم کے متحد کام کرتا ہے، اس کا جو افسر ہے، جو اس کا بادشاہ ہے یا حکمران ہے، وہ ظالم ہے اور وہ چاہتا ہے کہ اس کے ظلم کے شر سے محفوظ رہے، تو اللہ تبارک تعالیٰ کا اسم مبارک یا رحمان یا رحیم دونوں ملا کے پڑھنے ہیں. یا رحمان یا رحیم دونوں ملا کے پڑھنے ہیں. جب آپ اس کے پاس جا رہے ہوں کسی کام کے لیے، کسی مقصد کے لیے، تو اس کی طرف جاتے ہوئے یا رحمان یا رحیم ملا کے پڑھیں، ان شاء اللہ آپ اس کے ظلم کے شر سے محفوظ رہیں گے. ناظرین، امید کرتا ہوں کہ آپ کو اللہ تبارک تعالیٰ کے اسم مبارک یا رحمان کے چاروں جو فائدے ہیں وہ بہت ہی پسند آئے ہوں گے. اگر پسند آئے ہیں تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کیجیے گا. شیئر لازمی کیا کریں، دوسروں تک اچھی بات لازمی پہنچایا کریں، کیونکہ دوسروں تک اچھی بات پہنچانا صدقہ جاریہ ہے. نیز ہمارے چینل اسلامی ادب کو لازمی سبسکرائب کیجیے گا. بہت شکریہ. اللہ حافظ.